سید یوسف شاہ صاحب ان سادات کرام کی آپ احباب زیارت بھی فرمائیے. دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کی حاضری کو اپنے اور اپنے محبوب کی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. تمامی احباب محبت اور عقیدت کے ساتھ سید عالم کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کرنے کی سعادت حاصل کیجیے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم وسلم علی. اپنی بخشش کے لیے اور بالخصوص مرحومہ کے بلندی درجات کے لیے میں سب سے پہلے درود اہل بیت سے اپنی نوکری کا آغاز کرتا ہوں. تمامی احباب یک زباں ہو کر کوشش کیجئے گا, میرے ساتھ مل کر شامل رہیے گا. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. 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 اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. دم یہی تو پانچ ہے مقصود کائنات دم یہی تو پانچ ہے دم یہی تو پانچ ہے مقصود کائنات خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی